الحمد لله وحده لا شريك له والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السوال الثاني عشر، بارواں سوال. قد كان محمد بن عبد الوهاب النجدي يستحل دماء المسلمين وأموالهم وأعراضهم، وكان ينسب الناس كلهم إلى الشرك ويسب السلف، فكيف ترون ذلك؟ وهل تجوزون تكفير السلف والمسلمين وأهل القبلة أم كيف مشربهم؟ یہ بارہواں سوال بڑا اہم ہے، اس پر بہت سارے حضرات آپ سے پوچھیں گے محمد بن عبد الوہاب نجدی کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے. ان نے سوال یہ لکھا ہے کہ محمد بن عبد الوہاب نجدی مسلمانوں کے مال، عزت اور خون کو حلال سمجھتا ہے. نمبر دو، تمام لوگوں کو مشرک کہتا ہے. سلف کو نازیبا کلمات کہتے ہیں، اس کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ اور دوسری بات کہ سلف اور مسلمانوں کو کیا تم کافر سمجھتے ہو یا تم سب کو مسلمان کہتے ہو؟ اہل قبلہ کے بارے میں تمہارا کیا موقف ہے؟ کہ اہل قبلہ کافر ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے؟ تو یہ سوال ایک ہے، لیکن اس سوال کے اندر دو سوال ہیں، ایک محمد بن عبد الوہاب نجدی کی ذات کے بارے میں، اور ایک نظریاتی اعتقادی سوال کہ تم سلف اور اہل قبلہ کو مسلمان سمجھتے ہو یا نہیں، کافر کہتے ہو، مشرق کہتے ہو، مسلمان کہتے ہو. انہوں نے جو جواب دیا ہے، حضرت نے بڑی تفصیل کے ساتھ بات فرمائی ہے. پہلی بات، محمد بن عبد الوہاب کے بارے میں فرمایا کہ صاحب الدور المختار نے خوارج کا تذکرہ کیا ہے، جو خود کو مسلمان کہتے تھے، اپنے علاوہ دوسروں کو کافر کہتے، مسلمانوں کو قتل کرتے، مسلمان کے خون کو حلال سمجھتے تھے. تو صاحب الدور المختار نے اسی کے تحت کہا کہ محمد بن عبد الوہاب بھی ایسا ہی شخص تھا. حضرت نے رائے المحند میں یہ دی ہے. الدور المختار کے حوالے سے آپ نے سنا ہوگا، اصل میں یہ تین کتابیں ہیں. ایک کتاب ہے متن تنویر الابصار، آگے اس کی شرح ہے الدور المختار، اس پہ حاشیہ ہے رد المختار، جسے فتاوی شامیہ کہتے ہیں، فتاوی ابن عابدین بھی کہتے ہیں. تو حضرت نے یہاں پر اتنی بات ذکر فرمائی ہے، اور یہ فرمایا کہ محمد بن عبد الوہاب کا ہمارے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے، نہ سلسلہ تفسیر میں، نہ سلسلہ حدیث میں، نہ سلسلہ تصوف میں، تینوں میں ہمارے طریق پر نہیں تھا. لیکن یہ حضرت کی قدیم رائے ہے، جدید رائے یہ نہیں ہے. اس کے بعد حضرت کی رائے محمد بن عبد الوہاب کے بارے میں سے مختلف ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ پہلے آپ ہندوستان میں تھے اور آپ نے احوال ان کے بارے میں سنے تھے، تو رائے اور تھی. جب مستقل مدینہ منورہ قیام فرمایا اور حالات کو آنکھوں سے دیکھا، تو حضرت کی رائے بدل گئی. اور ایسا ہوتا رہتا ہے، بس اوقات ایک شخص کے بارے میں رائے اور ہوتی ہے، اور آدمی حالات دیکھتا ہے تو رائے بدل جاتی ہے. ایک حدیث کا ایک ہی راوی ہے، ایک اس کو سکا کہتا ہے، دوسرا اس کو کذاب کہتا ہے. تو جس کے سامنے احوال اچھے ہیں اس نے سکا کہہ دیا، جس کے سامنے احوال ٹھیک نہیں اس نے کذاب کہہ دیا. تو اس لیے محمد بن عبد الوہاب کے بارے میں پہلے رائے وہ تھی، اب یہ نہیں ہے. حضرت مولانا منظور احمد نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے یہ مستقل ایک کتابچہ لکھا ہے، شیخ محمد بن عبد الوہاب اور ہندوستان کے علماء حق. یہ دیکھیں، یہ مستقل آپ نے کتابچہ لکھا ہے، جس میں ثابت کیا ہے کہ شیخ محمد بن عبد الوہاب کے بارے میں غلط فہمیاں بہت زیادہ پھیلا دی گئی ہیں. ایسا بندہ وہ تھا نہیں، جو باتیں غلط مشہور کی گئی ہیں. حضرت نے اس میں مولانا سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ کے دو خط لکھے ہیں. ایک ان میں خط ہندوستان کا ایک رسالہ مولانا ظفر علی خان نکالتے تھے زمیندار کے نام پر، اس میں حضرت کا خط ہے. اور بعد میں اس رسالے میں جتنے خطوط آتے رہے، اکابر کے خطوط کے نام سے کچھ خطوط چھپے ہیں، تو جو خط اس کے اندر تھے وہ بھی اکابر کے خطوط کے اندر ہیں. اس کے اندر حضرت کا یہ خط موجود ہے، جس سے معلوم ہوتا ہے کہ حضرت کی رائے بالکل بدل گئی ہے. مدینہ منورہ میں ایک عالم تھے شیخ عبداللہ، ان کے بارے فرماتے ہیں، کازل قزات شیخ عبداللہ، جن کا مکان میرے مکان کے قریب ہی ہے، ان سے اکثر ملاقات ہوتی رہتی ہے اور دینی مسائل میں گفتگو بھی ہوتی ہے.
بڑے عالم ہیں، مذہب اہل سنت والجماعت رکھتے ہیں، ظاہر حدیث پر جیسا کہ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ کا طریق ہے عمل کرتے ہیں۔ شیخ الاسلام ابن تیمیہ اور شیخ الاسلام ابن قیم کی کتابوں کو زیادہ محبوب اور پیش نظر رکھتے ہیں۔ ہمارے علماء کے نزدیک بھی یہ دونوں بزرگ بڑے مرتبہ کے عالم ہیں، بدعات اور محدثات سے نہایت متنفر ہیں، توحید و رسالت کو اپنے ایمان کی جڑ قرار دے رکھا ہے۔ الغرض میں نے جہاں تک خیال کیا، اہل سنت کے عقائد سے ذرا بھی انحراف نہیں، اور اکثر اہل نجد قرآن شریف پڑھے ہوئے ہیں، کثرت سے حفاظ ہیں، صلاۃ با جماعت کی نہایت پابند ہیں۔ آج کل مدینہ منورہ میں سخت سردی کا زمانہ ہے، مگر اہل نجد صبح کی نماز میں پابندی کے ساتھ آئے ہیں۔ بہرحال اس قوم کی حالت دینی نہایت اطمینان بخش دیکھی ہے۔ اب یہ سارے وہ تھے جو شیخ محمد بن عبدالوہاب کے متبعین میں شمار ہوتے ہیں۔ حضرت کا ایک دوسرا خط ہے، وہ اس سے بھی زیادہ بہتر ہے۔ حضرت سہارنپوری رحمۃ اللہ علیہ مدینہ منورہ میں تھے، حافظ محمد یعقوب گنگوئی رحمۃ اللہ علیہ نے حضرت کو خط لکھا اور وہاں کے حالات معلوم کیے۔ حضرت نے جواب دیا، میرے خیال میں یہ حکومت اس زمانہ کے اعتبار سے نہایت دیندار واقع ہوئی ہے اور نیک نیتی کے ساتھ کام کر رہی ہے۔ جس قدر بڑے بڑے کام ہوئے ہیں، کوئی بھی میرے نزدیک ایسا نہیں جس میں دین کا پہلو نہ ہو، اور بعض امور صغار جس میں کچھ فروغ داشت ہو رہی ہے۔ جہاں تک میں غور کرتا ہوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ حکومت کے پاس لائق منتظم دیندار آدمی نہیں، اس وجہ سے بعض انتظامات میں کوتاہی ہو رہی ہے۔ اپنی ذات سے سلطان ابن سعود نہایت دیندار، حکیم، متعمل مزاج واقع ہوا ہے، مگر ایک آدمی جب تک اس کے ہاتھ پیر نہ ہو کیا کر سکتا ہے؟ امن کی حالت تو یہ ہے کہ ایک ایک دو دو اونٹ مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ اور ینبو اور جدہ کے درمیان آ جا رہے ہیں، کسی کو کوئی شکایت پیدا نہیں ہوئی۔ یہ میں نے وضاحت اس لیے کی ہے کہ بسا اوقات المحنت میں حضرت کی رائے کو دے کر لوگ سمجھتے ہیں کہ علماء دیوبند کا محمد بن عبد الوہاب کے بارے میں نظریہ ٹھیک نہیں تھا۔ یہ حضرت کی اول رائے تھی، بعد میں آپ نے رائے تبدیل فرمائی اور مولانا منظور نعمانی رحمۃ اللہ علیہ نے اس رائے کو شائع کر دیا ہے۔ اس لیے ہمارے حضرات کی رائے شیخ محمد بن عبد الوہاب یا آل سعود یا حکومت سعودیہ کے بارے میں وہ نہیں ہے جو پھیلائی جا رہی ہے۔ وہ حضرات امام احمد بن حنبل نور اللہ مرقدہ کے مقلد ہیں، اور حکومتی سطح پہ علماء دیوبند کے ساتھ محبت اور تعلقات بہت اچھے ہیں۔ بعض نچلے لوگوں نے علماء دیوبند کے بارے میں بعض غلط باتیں پھیلائی ہیں، تو جس سے یہ تاثر دیا جا رہا ہے کہ وہ لوگ اس قسم کے نہیں، حالانکہ ان کے معاملات ہمارے ساتھ وہ نہیں جو لوگ مشہور کر رہے ہیں۔ دوسری بات، حضرت نے جواب دیا کہ مسلمانوں کے مال اور خون کو اور ان کی عزت کو حلال سمجھنا، اس کی بنیاد کیا ہے؟ ناحق ہے یا حق ہے؟ اگر اس کی بنیاد ناحق ہے اور اس ناحق کی بنیاد کوئی تاویل ہے یا بغیر تاویل کے ہے؟ اگر بغیر تاویل کے ہو تو مسلمان کے خون کو حلال سمجھنا کفر ہے، اور اگر کسی بندے کے پاس کوئی تاویل ہو، اگرچہ وہ تاویل نامناسب، ہم کفر تو نہیں کہتے لیکن فسق کہتے ہیں۔ آپ اس کی چھوٹی سی مثال سمجھ لیں کہ حدیث پاک میں من ترک الصلاۃ متعمدًا فقد کفر، کہ جس شخص نے جان بوجھ کے نماز کو چھوڑا اس نے کافروں والا کام کیا۔ اب ایک بندہ حدیث کا معنی یہ سمجھتا ہے کہ جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑا اس نے کفر کیا، حالانکہ اس کا معنی یہ نہیں کفر کیا، اس کا معنی اس نے کافروں والا کام کیا۔ کفر کرنا اور ہے اور کافروں والا کام کرنا اور ہے۔ اب شراب پینا کفر نہیں ہے، لیکن شراب پینا مسلمانوں کا کام بھی نہیں ہے۔ اب اگر کوئی بندہ شراب کے پیے، ہم اس کو یہ نہیں کہ تو کافر ہو گیا، ہم کہیں گے تو نے کافروں والا کام کیا ہے۔ جیسے حدیث پاک میں آیت المنافق ثلاثن، منافق کی تین نشانیاں ہیں، کہ جب وہ بات کرے تو جھوٹ بولتا ہے، امانت رکھو تو خیانت کرتا ہے، اور وعدہ کرے تو خلاف ورزی کرتا ہے۔ اب اس کا یہ معنی کریں کہ جو جھوٹ بولے وہ منافق ہو گیا، وعدہ خلافی کی تو منافق ہو گیا۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سمجھایا کہ مسلمان کی شان نہیں ہے کہ وہ جھوٹ بولے، مسلمان کی شان یہ نہیں کہ وعدہ خلافی کرے، مسلمان کی شان یہ نہیں کہ امانت میں خیانت کرے۔ تو امانت میں خیانت کرنے سے منافق نہیں ہوتا، ہاں البتہ منافقوں والا کام کر لیتا ہے۔ اب حدیث پاک میں ہے من ترک الصلاۃ متعمدًا فقد کفر، جس نے جان بوجھ کے نماز چھوڑی کافروں والا کام کیا۔ اب کوئی آدمی اس کا معنی یہ سمجھتا ہے کہ نہیں، اس حدیث کا معنی کہ جس نے نماز چھوڑی فقط کفر، وہ کافر ہو گیا۔
ایک مسلمان تھا نماز چھوڑی، اب اس کا موقع بھی ہے، کسی نے کفر کیا لہذا مرتد ہو گیا، اس کو اب قتل کرنا چاہیے، اور حکومت اقتدار ان کے ہاتھ میں ہے، اب ایسا اقتدار والا بے نماز کو قتل کرے، ہم اس کو کفر نہیں کہیں گے، فسق کہیں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس کی بنیاد ہے تو نہ حق، لیکن اس نہ حق بنیاد کی بھی ایک تعویل ہے، ہمارے وہ تعویل تو ٹھیک نہیں ہے، لیکن اس تعویل کی بنیاد پہ کافر نہیں کہہ سکتے۔ آپ اندازہ فرمائیں علماء دیوبند کا کتنا محتاط مسئلہ کا آدمی سوچ سکتا ہے، کتنا محتاط مسئلہ کا آپ اندازہ فرمائیں۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ما لنا رب سوا۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ